انا خلي هنا بس انت صور يعني بس اصورك من تنزل خلي اصور العربانة كل ايه خلاص ايه كله بقى اخر جرب هذا اي راح شنو من ورا حجي شنو من ورا اللي تقبل من علي صور المكتب اه كله دا صورة كله من شارع اي كله كله تصوير من ورا حجة من ورا على مود لا تقبل هناك قال لهم شوفوا شلون نزلت الماي وحدي ولا واحد اجى ساعدني يا ربي الله يتقبل ايه ان شاء الله قال لهم ولا واحد اجى ساعدني ابد وحيدا فريدا اي وحيدا جزاك الله تدلل ايه نو محرم الحرام ايه اور تقریبا کوئی 9:30 کا ٹائم ہے شہزاد علی علیہ السلام کے سبیل کے لیے شیر صاحب کا نمبر ہوا ہے اور تقریبا دیگر عالم تمام بھائی اور بہن کا گرو نے سبیل میں سب لائن کو فرمایا عالم محمد علیہ السلام کے سبیل اور بہت شکریہ کو تمام دیگر عالم مومنات کے جنہوں نے اس سبیل میں ہمارے ساتھ تعاون فرمایا ہے بہنوں نے بھائیوں نے اللہ پاک ان کے رزق روزے میں خیر اور برکت عطا فرمائے کریم اللہ ان کی حاجتوں کو پورا فرمائے بالخصوص شہزادے کی سبیل کے صدقے میں بے اولاد بہنیں بے اولاد بیٹیاں خدا بندے الملک اولاد صالح عطا فرمائے ان کی گودی کو آباد و شاد فرمائے انشاءاللہ زندگی رہی تو اربعین امام حسین چھ نمبر بھی ہم سبیل لگائیں گے جو مومن مومنات اس سبیل میں حصہ ملانا چاہیں گے ہمیں وہ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں گے ہم ان کو پیسے بھیجنے کے لیے ڈونیشن دینے کے لیے وہ ایڈریس دیں گے ویسٹ یونین کا یا بینک اکاؤنٹ کا وہ اپنی امانت پہنچا سکتے ہیں خدا صاحب کو سلامت رکھے آمین یا رب العالمین جزاک اللہ مولا سلامت اللہ حیاک اللہ